बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक आवर फ्रेंड्स। दूसरा सेमीफाइनल मैच सेकंड इनिंग राइका वर्सेस जहाटला। 217 रन का टारगेट। वेरी फास्ट बॉल, छक्का आ चुका है आमिर बुड्ढा की तरफ से। पहली बॉल छक्का आ चुका है तैयब लेफ्टी को। आवाज का दूसरा बॉल करेंगे तैयब ऑन द वे। फुल टॉस, 6 रन के लिए बॉल जाएगा बाउंड्री लाइन से बाहर। गुड शॉट। दो बॉले 2 छक्के आ चुके हैं तैयब लेफ्टी को आमिर बुड्ढा की तरफ से। तैयब लेफ्टी ऑन द वे। शॉट, बेहतरीन शॉट। गुड सिक्स बाय आमिर बुड्ढा। आगाज तो बिस्मिल्लाह, अंजाम खुदा जाने। मैंने पहले ही कहा था कि ये मैच कुछ भी हो सकता है क्योंकि आमिर बुड्ढा बिल्कुल मौजूद हैं। जुबैर हबीब, बेस्ट ऑफ लक राइका, बेहद शुक्रिया। 3 बॉले 2 छक्के 1 चौका आ चुका है तैयब पिंड चाटला को पहली 3 बॉलों पर। 217 रन का है टारगेट। कीप शेयरिंग द वीडियो ऑल फ्रेंड्स। वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा तमाम दोस्त। तैयब लेफ्टी ओवर का अगला बॉल करेंगे, कम बैक करना होगा। 3 बॉल 3 बाउंड्रीज आ चुकी हैं। 2 छक्के 1 चौका आ चुका है पहली 3 बॉल पर। नेक्स्ट बॉल सनी भाई। 217 रन का टारगेट है। 3 बॉल 16 आ चुका है। अच्छा बॉल, इट्स अ डॉट बॉल। वेरी वेरी गुड फील्ड, इट्स अ डॉट बॉल। 4 बॉलें 2 छक्के 1 चौका आ चुका है तैयब को पहले ओवर में आमिर बुड्ढा की जानिब से। 217 रन का बड़ा हदफ चेज करना है राइका को। नेक्स्ट बॉल, ऊंचा शॉट, फील्डर मौजूद, कैच। ओ माय गुडनेस, व्हाट अ ग्रेट कैच। वेरी वेरी वेल डन यार। इंतहाई तेज रनिंग मारते हुए फील्डर ने जबरदस्त बाउंड्री पर कैच लिया है। काफी दूर से रनिंग करते हुए आ रहे थे बॉल को देखते हुए। अच्छा कैच लिया है यार। आमिर बुड्ढा की इनिंग का हाथमा। 16 रन पर पहला विकेट डाउन हो जाएगी राइका टीम। बड़ी कामयाबी तैयब पिंड चाटला के नाम। आमिर बुड्ढा हो जाएंगे कैच आउट। व्हाट अ ग्रेट फील्ड यार। तेज रनिंग मारते हुए एक हाथ से कैच लिया है। अयाज याजी भाई टारगेट है 217। चौधरी ताबिश अल्ताफ, बेस्ट ऑफ लक राइका। माजी चौधरी वेलकम। 16 रन आमिर बुड्ढा, इट्स आउट। वेरी गुड फील्ड बाय फील्डर। तैयब लेफ्टी इनिंग का पहला ओवर करें यहाँ पर पिंड चाटला की तरफ से। नए बल्लेबाज आ चुके हैं बैटिंग के लिए यहाँ पर राइका के। वंस के नेक्स्ट बॉल, अच्छा बॉल, ग्राउंड शॉट, फील्डर मौजूद, थमल हुए। 1 रन का होगा यहाँ पर इजाफा। मोहम्मद बिलाल भाई, सफीर चौधरी भाई, टारगेट है प्यारे भाई 217। 17 रन 1 ओवर के बाद आमिर बुड्ढा आउट हो चुके हैं। 17 रन आफ्टर 1 ओवर। पहले ओवर में 17 रन आए हैं तैयब लेफ्टी को। चौधरी सफीर अली भाई वेलकम, खुश आमदीद। 17 रन 1 विकेट। अच्छा ओवर रहा तैयब लेफ्टी की तरफ से। वालेकुम सलाम सफीर अली भाई वेलकम। इनिंग का दूसरा ओवर करेंगे रिजवान भालू। रिजवान भालू करेंगे इनिंग का सेकंड ओवर। अरफान अली वेलकम, शॉट के लिए हैं बल्लेबाज, फील्डर मौजूद, गुड फील्ड, इट्स अ सिंगल। असद राइका आए हैं बल्लेबाज,
1 रन्स का होगा यहाँ पर इजाफा। चौधरी सफीर दुबई से नदीम को सलाम दो जी। वालेकुम सलाम चौधरी सफीर भाई। चौधरी सफीर भाई आपको सलाम करें दुबई से नदीम भाई। नेक्स्ट बॉल रिजवान भालू, अच्छा बॉल, अपील अपील अपील, इट्स अ लेग बाय, इट्स अ डॉट बॉल, वेरी गुड बॉल बाय रिजवान भालू। 217 रन्स का है टारगेट राइका के लिए 10 ओवर में। माजिद चौधरी भाई पहला सेमीफाइनल विन कर रखा है, झाड़ा ने क्वालिफाई कर रखा है फाइनल के लिए। शॉट, फील्डर मौजूद नहीं, 1 बाउंस, 4 रन्स का होगा इजाफा। गुड शॉट बाय दाऊद पठान, चौका लगाने में कामयाब। वाजिद राजा फ्रॉम खिंगर, बड़े भाई वेलकम। मास्टर आसिफ भाई फ्रॉम मोड़ा वेलकम। 217 रन्स का टारगेट है राइका के लिए। दूसरे ओवर का खेल जारी, रन हो चुके हैं 21 आई थिंक। एक खिलाड़ी आउट है आमिर बुड्ढा। इनिंग का दूसरा ओवर कर रहे हैं रिजवान भालू, सामने है दाऊद पठान। शॉट, कोई फील्डर मौजूद नहीं, 1 बाउंस, 4 रन्स का होगा इजाफा। 2 बॉलें 2 चौके, गुड शॉट, 4 रन्स का इजाफा। 2 बॉलें 2 चौके। प्यारे भाई शर्ट पर असद लिखा है, फिर इसमें मेरी क्या गलती है? अरफान अली भाई असद की शर्ट पहनी है उन्होंने। मलिक नमान स्कोर ओवर के बाद 217 रन का टारगेट है। दूसरा ओवर कर रहे हैं रिजवान। 49 शॉट, दूसरा कैच, कैच होगा या नहीं? जबरदस्त कैच, 2 खिलाड़ी आउट हो जाएंगे राइका टीम के, आमिर बुड्ढा एंड दाऊद पठान। दूसरी इनिंग का वो हाथमा, 2 खिलाड़ी आउट, दाऊद पठान एंड आमिर बुड्ढा। 2 बेहतरीन विकेट ले चुके हैं। 1 विकेट लिया है तैयब लेफ्टी ने, 1 विकेट लिया है रिजवान बालू ने। नए बल्लेबाज आ चुके हैं बैटिंग के लिए, मोहसिन निक्कू। मोहसिन निक्कू आ चुके हैं न्यू मैन बैटिंग के लिए। वेलकम ऑल मेंबर्स, वेलकम, कीप चेकिंग द वीडियो ऑल फ्रेंड्स। शॉट के लिए हैं मोहसिन निक्कू 6 रन के लिए, वेरी फास्ट बॉल, 6 रन का होगा यहाँ पर इजाफा। गुड शॉट बाय मोहसिन निक्कू। नदीम मैच विन करेगा इंशाल्लाह, चौधरी सफीर भाई बोल रहे हैं। ओके प्यारे भाई अहमद, ओके ओके प्यारे भाई, बेहद शुक्रिया ज्वाइन करने का, ऑल मेंबर्स का बेहद शुक्रिया। 2 ओवर का खेल मुकम्मल हो चुका है। रनों से आपको आगाह करते हैं, क्या रन हैं, क्या रन से आपको गाही देते हैं 2 ओवर के बाद। आई थिंक 30 रन हैं 2 ओवर के बाद। इनिंग का तीसरा ओवर करेंगे तैयब लेफ्टी, तैयब लेफ्टी करेंगे इनिंग का तीसरा ओवर, पावर प्ले का लास्ट ओवर। तैयब ऑन द वे, अच्छा बॉल, ग्राउंड शॉट के लिए हैं बल्लेबाज अहमद, 1 रन का होगा इजाफा। 32 रन 2 ओवर के बाद, 32 रन 2 ओवर के बाद। तीसरे ओवर का खेल जारी, ऑन स्ट्राइक मोहसिन निक्कू, सामना करेंगे तैयब पिंड झाटला का। तैयब ऑन द वे, अच्छा बॉल, बेहतरीन बॉल, इट्स अ डॉट बॉल। वेरी वेरी गुड बॉल, इट्स अ डॉट बॉल। बॉल सेव करने में कामयाब रहे यहाँ पर तैयब पिंड झाटला। अब तक 2 खिलाड़ी आउट हैं राइका के, दाऊद एंड आमिर। शॉट, 6 रन, वेरी वेरी गुड शॉट, 6 रन का होगा इजाफा। गुड 6 बाय मोहसिन निक्कू। आप तक 2 खिलाड़ी आउट हैं राइका के, दाऊद एंड आमिर।
ویلکم آل نیو ممبرز, ویلکم, کیپ شیئرنگ دا ویڈیو آل فرینڈز, ویڈیو لازمی شیئر کیجیے گا تمام دوست. اچھا بال, گراؤنڈ شاٹ, فیلڈر موجود, بال جائے گا باؤنڈری لائن سے باہر, 4 رنز کا اضافہ, اٹس 4 رنز. 42 رنز, تیسرے اوور کا کھیل جاری. ٹارگٹ ہے دوستو 217 کا. طیب اوور کا اگلا بال آن دا وے. اچھا بال, اٹس ا ڈاٹ بال. بالر آئے بالنگ کے نشان سے. اچھا بال ڈاؤن دا لیگ سائڈ, وائڈ بال, فضول خرچی, 1 رنز کا ہوگا یہاں پر مزید اضافہ. کافی زیادہ ٹارگٹ, 217 رنز کا رائیکا کے لیے. علی حسن بھائی ویلکم, ایاز یازی بھائی ویلکم. اچھا بال, گراؤنڈ شاٹ, کٹ فیلڈ, 1 رنز کا ہوگا یہاں پر مزید اضافہ. 44 رنز 2 اوور کے بعد, 3 اوور کے بعد, 3 اوور 44 رنز. 45 رنز آ چکے ہیں 3 اوور کے بعد. یہاں پر اناؤنسمنٹ کی گئی ہے رنزوں کی. 45 3 اوور کے بعد. ٹارگٹ ہے دوستو 217 کا. عبدالرافع بٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ویلکم. علی حسن ویلکم. اپڈیٹ پیارے بھائی, 3 اوور 45 رنز, ٹارگٹ ہے 217 کا. 2 کھلاڑی آؤٹ ہیں رائیکا کے, عامر بڈا اینڈ داؤد پٹھان. محمد شیراز راجہ ویلکم. پنڈ جھاٹلہ ورسز رائیکا, دوسرا سیمی فائنل میچ T10 لیگ ٹھلا پریمئر لیگ. پہلا سیمی فائنل ون کیا ہے سیحال سے جاڑا نے. رضوان بالو کریں گے اننگ کا چوتھا اوور, 4th اوور. رضوان بالو آن دا وے. پہلا بول, شاٹ, 6 رنز, ویری گڈ شاٹ. محسن نکو آیا, 6 رنز کے لیے بال جائے گا. ویری گڈ شاٹ, 6 رنز کا ہوگا یہاں پر اضافہ. اسی طرح کی بیٹنگ کرنا ہوگی محسن نکو کو اگر یہ میچ لے کر جانا ہے لاسٹ اوور تک. تو 3 چھکے پر اوور کی ایوریج. اشفاق شاتی ویلکم. ملک مرتضیٰ 3 اوور 45, چوتھا اوور, 1 چھکا, 1 سنگل, 52 رنز. چوتھا اوور جاری یہاں پر. اوور تھرو, 1 اور رنز, 53 رنز. چوتھے اوور کی 2 بالیں مکمل. ٹارگٹ 217. داؤد اینڈ عامر پٹھان 2 کھلاڑی آؤٹ. محسن میچ ون کرائے تو 5000. ریحان کاظم کہہ رہے ہیں محسن میچ ون کرائے تو 5000 کی اناؤنسمنٹ فرام گگن. شانی بابا گڈ لک رائیکا, ویلکم شانی بابا. وعلیکم السلام. محسن نکو آپ کو سلام کہہ رہے ہیں شانی بابا فرام رائیکا. رضوان بھالو نیکسٹ بال کتنے اوور ہیں ملک مرتضیٰ بھائی؟ 10 اوور ہیں. اچھا بال, ویری ویل بال. امپائر سگنل اٹس ا وائڈ بال. فضول خرچی.
माशाल्लाह टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर अच्छा टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराया गया चेयरमैन चौधरी आसिफ मलक वहीद शेख उमर मलक बिलाल वरेकर राजा बमعہ मोहम्मद सिराज भाई कह रहे हैं मैच 1 साढ़े लेट्स से प्यारे भाई क्या होता है मैच बाकी है अपडेट रेहान भाई 54 रन्स चौथा ओवर जारी आमिर बुड्ढा एंड दाऊद पठान 2 आउट मोहसिन निक्कू बैटिंग कर रहे हैं रिजवान भालू बॉलिंग कर रहे हैं हदफ है 217 का 201 रन्स की पार्टनरशिप कायम की है ओपनिंग जोड़ी ने हैदर अली एंड मलिक नदीम ने 130 रन्स के नहीं खेले हैं मलिक नदीम 85 रन्स के नहीं खेले हैं हैदर अली 217 रन्स का टारगेट है 201 रन्स की हाईएस्ट पार्टनरशिप कायम की है ओपनिंग जोड़ी हैदर अली एंड मलिक नदीम ने फाइनल इसके बाद प्यारे भाई इसके बाद फाइनल होगा झाटला ने क्वालिफाई कर रखा है फाइनल के लिए नो बॉल ओवर स्टेप फ्री हिट आएगा यहाँ पर बल्लेबाज के लिए रिजवान भालू नो बॉल चौधरी अमजद फ्राम डॉ गुजरी वेलकम प्यारे भाई खुश आमदीद झाटला ने क्वालिफाई कर रखा फाइनल के लिए इस मैच में 217 रन का टारगेट सेट किया है पिंड झाटला ने राइका के लिए चौथा ओवर कर रहे हैं इनिंग का रिजवान भालू फ्रेट मोहसिन निक्कू के लिए अच्छा बॉल ग्राउंड शॉट 4 रन का होगा यहाँ पर इजाफा अब तक सिर्फ और सिर्फ 5 बंदों ने वीडियो को शेयर किया यार शेयरिंग बिल्कुल नहीं कर तमाम दोस्त रिजवान ओवर का अगला बॉल फ्रेड पर चौका आ चुका है नेक्स्ट बॉल ऑन चार्ज शॉट के लिए हैं कोई फील्डर मौजूद नहीं वन बाउंस गुड फील्ड 2 रन का इजाफा विकेट कीपर अच्छी फील्ड 2 रन का हो यहाँ पर इजाफा कीप शेयरिंग द वीडियो ऑल फ्रेंड्स काइंडली वीडियो को शेयर कीजिएगा तमाम दोस्त वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा 217 रन का टारगेट शॉट फील्डर मौजूद खूबसूरत कैच हैदर अली गुड फील्ड इट्स आउट मोहसिन निक्कू भी हो जाएंगे कैच आउट तीसरा नुकसान राइका टीम को मोहसिन निक्कू कैच आउट हो चुके हैं यहाँ पर तीसरा नुकसान व्हाट अ गुड बॉल बाय रिजवान भालू 4 ओवर का खेल कंप्लीट चौसठ रन 4 ओवर के बाद 64 रन आफ्टर 4 ओवर शॉट अहमद 6 रन के लिए व्हाट अ ग्रेट शॉट बाय अहमद राइका अहमद लेफ्टी पिंड जहाटला टू अहमद राइका 6 रन का यहाँ पर होगा इजाफा वेलकम ऑल फ्रेंड्स वेलकम रोला है दसिया ने बिल्कुल प्यारे भाई रोला नहीं कामी आ चुके हैं कामी एंड अहमद बिल्कुल मौजूद अहमद लेफ्टी फ्रॉम राइका चौधरी सालिम वेलकम और शामदीद एज निकला है आउट हो जाएंगे यहाँ पर बल्लेबाज अहमद राइका इट्स अ गुड कैच बाय मलिक नदीम वेरी वेरी गुड बॉल बाय अहमद लेफ्टी पिंड जहाटला विकेट लेने में कामयाब रहे अहमद राइका का विकेट नंबर 4 4 खिलाड़ी आउट कामी को सलाम दें जी कासिम बल्लेबाजी और कामी ओके गया फिर भाई चौधरी जिया भाई आपका सलाम पहुंचाते हैं
سالم بھائی فرام کرکٹ. ٹارگٹ پیارے بھائی عمران مانی بھائی 217 کا. دوسرا سیمی فائنل میچ. اب آ چکے ہیں بیٹنگ کے لیے حمزہ فرام رائیکا. ویلکم آل فرینڈز, ویلکم. احمد لیفٹی پنڈ چارلا ٹو حمزہ رائیکا. احمد لیفٹی اوور کا اگلا بال آن دا وے. اونچا شاٹ, فیلڈر موجود, کیچ کول, خوبصورت کیچ. ایک اور وکٹ جائے گا, ایک اور کھلاڑی آؤٹ. حمزہ بھی پویلین واپس. واٹ اے گریٹ کیچ بائی فیلڈر. ٹیم یہاں پر مشکلات سے 2-4. رائیکا 5 کھلاڑی آؤٹ. عادل چاڑ بھائی ون ہے 217. پوزیشن مضبوط پنڈ جھاٹلہ 64 رنز پر 5 وکٹ گر چکے ہیں رائیکا کے. راجہ سفیان ویلکم. ملک شامیر ویلکم, خوش آمدید. اگر 3 6 کرتا ہے میری طرف سے 1000 انعام کامی کے لیے. اوکے ہو گیا. 3 چھکوں پر چودھری ضیاء بھائی کی طرف سے 1000 روپے کی حوصلہ افزائی. اتنا اوور ہے پیارے بھائی 5واں. عادل چاٹ بھائی 5واں اوور جاری یہاں پر. کیپ شیئرنگ دا ویڈیو آل فرینڈز. ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا تمام دوست. احمد لیفٹی نیکسٹ بال. اچھا بال, گڈ یار, گڈ بال. اٹس ا ڈاٹ بال, بیوٹیفل بال, لائک ا بلٹ. ناصر شبیر فرام منڈی بہاؤدین. تعلق پنجاب پولیس فرام اڈیالہ جیل, ویلکم. پانچ کھلاڑی آؤٹ رائیکا ٹیم. 5ویں اوور کا کھیل جاری. احمد لیفٹی اوور کا نیکسٹ بال. سامنا ہے محسن, ایج, کیچ آؤٹ. تیسرا وکٹ گر جائے گا اس اوور میں. ویری ویری گڈ کیچ بائی ملک ندیم. ان سائڈ ایج نکلا تھا, اچھا کیچ. ایک اور کھلاڑی آؤٹ رائیکا ٹیم. 6 وکٹ گر چکے ہیں رائیکا کے. اس اوور میں 3 وکٹ لیے ہیں احمد لیفٹی نے, اور صرف آئی تھنک 4 یا 3 رنز آئے اب تک. اکرام چودھری ویلکم, گڈ بال. ملک باطن امان ویلکم. رضا علی ملک ویلکم پیارے بھائی, خوش آمدید. ندیم بھائی چودھری امجد بھائی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. آفاق فاقی آج کے نیو مین بیٹنگ کے لیے. آفاق فاقی سامنا کریں گے. احمد لیفٹی 3 وکٹ لے چکے ہیں. بڑی شاندار کامیاب ترین بولنگ جاری ہے احمد لیفٹی کی طرف سے. مجھے جوائن کر چکے ہیں اسپانسر کی دنیا کا بڑا نام. ایج آؤٹ, 4 وکٹ لے لیے اس اوور میں. آفاق فاقی بھی آؤٹ. واٹ اے گریٹ اوور بائی احمد لیفٹی فرام پنڈ جھاٹلہ. 4 وکٹ لیے اس اوور میں. سیمی فائنل میچ دوسرا. پہلا سیمی فائنل ون کر رکھا ہے T10 کا جھاڑلہ نے. 4 وکٹ گرے ہیں اس اوور میں. واٹ اے گریٹ بال بائی احمد لیفٹی. مجھے جوائن کر چکے ہیں اسپانسر کی دنیا کا بڑا نام, راولپنڈی ٹیپ بال کا بڑا نام, راجہ سالار بھائی فرام دمیال. ویلکم ٹو دا APL پیج. راجہ سالار بھائی خوش آمدید. تھینک یو فار جوائننگ اس. چودھری ضیاء بھائی داؤدا آؤٹ. نکو آؤٹ. عامر بڈھا آؤٹ. حمزہ بریکر آؤٹ. آفاق فاقی آؤٹ. احمد آؤٹ. 7 آئی تھنک آؤٹ ہیں یا پھر 8. ذیشان کریں گے اننگ کا 6واں اوور. ذیشان ٹو کامران کامی رائیکا. ذیشان آن دا وے. اچھا بال, گراؤنڈ شاٹ, جسٹ اے سنگل. 1 رنز کا ہوگا یہاں پر اضافہ. ایم افضال خان ویلکم, خوش آمدید. کتنے رنز ہو گئے ہیں پیر بھائی؟ رنز کوئی آگاہ نہیں آپ کو دیتے ہیں. سلار بھائی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. ملک ندیم بھائی 71 رنز. 6واں اوور جاری. 71 رنز پر آئی تھنک 8 وکٹ ڈاؤن ہیں رائیکا کے. شان سیکنڈ بال. اچھا بال, اٹس ا ڈاٹ بال. مجھے جوائن کر چکے ہیں پیارے بھائی عثمان مرزا برادر محترم فرام
34 حال مقیم امان جوائن کرنے کا شکریہ. دوسرا سیمی فائنل میچ T10 لیگ فائنل ڈے. جھاٹلہ نے کوالیفائی کر رکھا ہے فائنل کے لیے. اس میچ میں پوزیشن مضبوط پنڈ جھاٹلہ کی 99% پوزیشن مضبوط. اگر یہ میچ پن کر کے پنڈ جھاٹلہ تو فائنل میچ کھیلے گی اگلا T10 کا جھاٹلہ کے ساتھ. ڈاؤن دا لیگ سائڈ وائڈ بال فضول خرچی. 217 رنز کا ہے ٹارگٹ. عثمان مرزا کائنڈلی ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اجمل حسین کتنا سکور پیر بھائی 72 رنز. چھٹا اوور جاری ہے. کامی صاحب کو آج ڈیرے پہ اوکے ہو گیا. شانی بابا بھائی بہت شکریہ. کامی کو لے آتے ہیں ڈیرے پہ شانی بابا بھائی. ذیشان نیکسٹ بال شاٹ 6 رنز. گڈ شاٹ بائی بیٹسمین. 6 رنز کا ہوگا یہاں پر اضافہ. ٹارگٹ پیارے بھائی 217. آئی تھنک 80 رنز پر 8 وکٹ گر چکے ہیں. رائیکا کی پوزیشن بالکل مشکل. چھٹا اوور جاری. اچھا بال ذیشان پنڈ جھاٹلہ. اٹس ا ڈاٹ بال. چھٹے اوور کی 3 بالیں باقی ہیں. سامنا کریں گے دائیں ہاتھ کے بلے باز. ذیشان آن دا وے. ڈاؤن دا لیگ سائڈ وائڈ بال فضول خرچی. 1 رنز کا مزید اضافہ. ملک فیضان علی ویلکم ٹو دا IPL. بے شکریہ جوائن کرنے کا. ویلکم. شیئرنگ بالکل نہیں کر رہے تمام دوست. شیئرنگ بالکل نہیں کر رہے. 201 رنز کی پارٹنرشپ قائم ہوئی ہے پہلی اننگ میں حیدر علی اینڈ ندیم کی طرف سے. 130 رنز بنائے ہیں ملک ندیم نے. 85 رنز بنائے ہیں حیدر علی نے. 201 رنز پر پہلا وکٹ گرا ہے پنڈ جھاٹلہ کا پہلی اننگ میں. اچھا بال گراؤنڈ شاٹ. 4 رنز کا یہاں پر ہوگا اضافہ. مس فیلڈ 4 رنز کے لیے بال جائے گا باؤنڈری لائن سے باہر. رضا علی ملک ویلکم خوش آمدید. دوسرا سیمی فائنل میچ دوسری اننگ. چھٹا اوور 217 رنز کا ہے ٹارگٹ. ویری ویری گڈ پوزیشن بائی پنڈ جھاٹلہ ٹیم. ذیشان اوور کا اگلا بال. بالنگ شان سے بالکل تیار. اچھا بال وائڈ بال. امپائر سگنل اٹس ا وائڈ بال. 1 رنز کا ہوگا مزید اضافہ. شاٹ کیچ. او مائی گڈنس کیچ ڈراپ کر دیا ہے فیلڈر نے. کیچ ڈراپ ہو جائے گا. آسان سے کیچ جہاں فیلڈر کھڑے تھے وہاں ہی بال کیا. کیچ ڈراپ کر دیا فیلڈر نے. چانس مل جائے گا بلے باز کو. رانا علی محمد وقاص ویلکم خوش آمدید. 217 رنز کا ہے ٹارگٹ. چھٹے اوور کے کھیل جاری. مشکلات ہیں رائیکا کے لیے. لاسٹ وکٹ ہو سکتا ہے راجا کامی کا ان کے لیے کیونکہ یہ بلے باز جو ہیں جو میچ کو چینج کر سکتے ہیں. اچھا بال فل ٹاس. امپائر سگنل اٹس ا وائڈ بال. وائڈ بال فضول خرچی. 1 رنز کا ہوگا یہاں مزید اضافہ. چمد چمد وعلیکم السلام. ویلکم ویلکم آن IPL. دوسرا سیمی فائنل میچ سیکنڈ اننگ. چھٹا اوور جاری. رائیکا ورسز پنڈ جھاٹلہ کے میں بہن آپ کو یہ میچ لائیو دکھا رہے ہیں اس ویڈیو میں. شاٹ 6 رنز یا کیچ. ویری ویری گڈ کیچ. او مائی گڈنس گڈ ایفرٹ. اٹس آؤٹ. کامی راجا بھی ہو جائیں گے کیچ آؤٹ. ویری ویری گڈ کیچ بائی فیلڈر. وکٹ نمبر 9. 9 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں رائیکا کے.
ایک وکٹ بقایا ہے رائیکا کا. میچ 100% ون کر چکے ہیں پنڈ جھاٹلہ ٹیم, کوالیفائی کر چکے ہیں فائنل کے لیے. اگلا میچ ہوگا دوستو فائنل میچ, گرینڈ فائنل, جھاڑا ورسز پنڈ جھاٹلہ. شان آؤٹ کرے تو 2000 انعام. پیر بھائی شان نے آؤٹ کر دیا ہے کامی کو. محمد علی بھائی شان نے آؤٹ کر دیا ہے کامی کو. احمد علی شان کو میری طرف سے 2000. گڈ شان. محمد علی بھائی اوکے گیا آپ کے شان بھائی کے لیے انعام آ چکا ہے محمد علی بھائی کی طرف سے 2000 روپے کا اس وکٹ پر. اوکے ہو گیا شان بھائی. علی بھائی آپ کا پیغام پہنچواتے ہیں شان بھائی کو. آر سی سی رائیکا میرا ٹیم کیپٹن بھائی جان کمیٹی باکس سے ڈاکٹر کرو. احمد لیفٹی 7واں اوور کریں گے آئرن اپ کے ساتھ. گراؤنڈ شاٹ فیلڈر موجود, 1 باؤنس, 4 رنز کا یہاں پر ہوگا اضافہ. بال جائے گا 4 رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر. اٹس 4 رنز. ملک باس سے ملکہ کے پنڈ جھاٹلہ میں نویں بھائی ٹارگیٹ ہے 217. میچ ون کر لیے تقریباً یہاں پر پنڈ جھاٹلہ نے. 8 وکٹ گر چکے ہیں رائیکا کے. 7واں اوور جاری ہے. اچھا بال, گراؤنڈ شاٹ فیلڈر موجود, گڈ فیلڈ, اٹس سنگل. 1 رنز کا ہوگا یہاں پر اضافہ. ایکسلنٹ ملکہ کے, بہت شکریہ. احمد لیفٹی نیکسٹ بال, and it's out. Very good catch by ندیم. ایفرٹ, جمپ کیا, کیچ لیا. وکٹ نمبر 9 won the match. Congratulations پنڈ جھاٹلہ, qualified the final match. ون دے دیا گیا ہے یہاں پر پنڈ جھاٹلہ. اگلا میچ ہوگا دوستو گرینڈ فائنل, جھاڑا ورسز پنڈ جھاٹلہ. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ فائنل مقابلے کے ساتھ واپسی ہوگی. چاہیں اجازت, اللہ حافظ. پنڈ جھاٹلہ ورسز جھاڑا گرینڈ فائنل نیو ویڈیو کے ساتھ واپسی ہوگی. اللہ حافظ.